بسم اللہ الرحمن الرحیم، زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ اگر بیوی سوئی ہوئی ہو تو اسے جگا دینا درست نہیں۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ اگر بیوی سوئی ہوئی ہو تو بلا وجہ اس کو جگا دینا سنت کے خلاف ہے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں سوئی ہوئی تھی تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بستر سے بہت آہستہ سے نیچے اترے اور پھر جوتا پہنے بغیر ننگے پاؤں چلے تاکہ آواز نہ ہو۔ جب میں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ایسا کیوں کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عائشہ تم سو رہی تھی تو میرا جی چاہے کہ تمہارے نیند میں خلل نہ آئے۔